لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. ہرمز نے خالد کے خط کو کسرا کے پاس روانہ کر دیا تھا، جس کے نتیجے میں کسرا نے ہرمز کی مدد کے لیے قارن کو قیادت کی قیادت میں ایک فوج روانہ کی تھی، لیکن ہرمز نے مسلم فوج کو معمولی سمجھا اور قارن کے پہنچنے سے پہلے ہی مسلمانوں سے ٹکرا گیا. پھر تباہی اور بربادی اس کی اور اس کی فوج کا مقدر قرار پائی اور شکست خوردہ لوگ بھاگ کر قارن سے جا ملے. اور ہرمز کے بارے میں تو آپ کو بتا چکا ہوں کہ ذات السلاسل میں وہ مارا گیا، حالانکہ اس نے اپنی طرف سے بڑی سازش کی تھی کہ کسی طرح حضرت خالد ابن ولید کو مارا جا سکے، شہید کیا جا سکے. بہرحال تو اس کا لشکر جو ہے وہ قارن سے جا ملا، پھر آپس میں مل کر ایک دوسرے کو مسلمانوں سے قتال پر وہ ابھارتے رہے اور کرتے کرتے مزار کے مقام پر انہوں نے پڑاؤ ڈال دیا. خالد نے مسنہ بن حارثہ اور ان کے بھائی ان کو ان کے پیچھے لگا رکھا تھا. انہوں نے بعض قلعے فتح کیے اور جب ان دونوں کو فارسی فوج کے آنے کی خبر ملی تو فوراً خالد کو باخبر کیا اور خالد نے ابو بکر کو فارسی فوج کی طرف کوچ کرنے کی اطلاع دی اور قتال کے لیے مستعد ہو کر روانہ ہوئے تاکہ دشمن اچانک حملہ نہ کر سکے. مزار کے مقام پر مسلمانوں کی فارسی فوج کے ساتھ مٹ بھیڑ ہوئی. ذات السلاسل کی شکست کی وجہ سے فارسی فوج غصے میں بھری ہوئی تھی. ان کا قائد قارن میدان میں اترا اور خالد کو دعوت مبارز. خالد میدان میں نکلے لیکن آپ سے پہلے ہی معقل بن عامش بن نباش نے اس کو قتل کر دیا. قارن نے اپنے میمنہ پر قباز اور میسرہ پر انوش جان کو مقرر کر رکھا تھا. یہ دونوں ان قائدین میں سے تھے جو ذات السلاسل میں شریک تھے، جیسا کہ میں نے آپ سے ذکر کیا تھا، اور مورکے سے فرار اختیار کر لیا تھا. ان دونوں کے مقابلے میں دو مسلم بہادر ڈٹ گئے. قباس کو تو عدی بن حاتم تائی نے قتل کیا اور انوش جان کو عاصم بن عمر تمیمی نے قتل کیا. اور طریفین سے گھمسان کی جنگ ہوئی اور فارسی فوج اپنے قائدین کے قتل کے بعد شکست خوردہ ہو گئی. ان میں سے 30,000 قتل ہوئے اور باقی کشتیوں پر سوار ہو کر بھاگ کھڑے ہوئے، اور پانی کی وجہ سے مسلمان ان کا پیچھا نہ کر سکے. خالد نے مزار میں ٹھہر کر فارسی فوج سے چھینا ہوا سامان چھیننے والوں کے حوالے کر دیا جتنا بھی ہو، اور مال غنیمت تقسیم کیا. اور جن لوگوں نے اس مارکے میں اچھی کارکردگی دکھائی تھی ان کو خمس میں سے عطا کیا اور باقی خمس مدینے روانہ کر دیا. تو یہ تمام ڈیٹیلز جو ہیں اس جنگ کی تاریخ طبری میں بھی موجود ہیں، اسی طرح تاریخ الاسلامی میں بھی موجود ہیں. وما علینا الا البلاغ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں.